बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। इस वक्त लाहौर में पाकिस्तान रवादारी तहरीक के ज़ेर तमाम यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, नेशनल कॉन्फ्रेंस, जिसमें मिनोरिटीज़ के राइट्स के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है और उसमें बिलखसूस सानिया जड़ावाला जैसे वाक़यात जो हो रहे हैं उसके पीछे कौन से किरदार हैं और कौन से जिम्मेदारान हैं जो ऐसे वाक़यात को रोक सकते हैं। जो जो यहाँ पर स्पीकर्स आए हुए हैं, मुस्लिम कम्यूनिटी से भी हैं, क्रिश्चियन कम्यूनिटी से भी हैं, उन स्पीकर्स के क्या इज़हार ख्यालात हैं आप तक वो भी पहुँचाएंगे। तो आइए आपको सुनवाते हैं। होली कुरान और प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम के खिलाफ कोई बात कर सके, हम सोच भी नहीं सकते। हम इज्जत करते हैं और इस तरह की सूरत हाल में जब आपने मुआशरे में जहर भर दिया हो तो पागल होगा जो नहीं सोचेगा। ये ज़िया से बड़ा ड्रामा आपने किया। ज़ियाउल हक ने उतना मुआशरे में गंद नहीं डाला जितना आपने रियासत मदीना का नाम लगा के इस यहाँ पे वो जहर भरा है कि अब वहां पे हम बचेंगे नहीं। यहाँ पे आए और ये तमाशा होगा। फैसलाबाद में साना जड़ावाला के बाद पादरी साहब को, पादरी एज़र साहब को चर्च पे पहले लब्बैक ने आयतें लिखी, जब वहां पे रिमूव किया गया फिर इसको गोली मार दी गई। हम वहां पे पहुंचे। अब इंतजामिया का हाल देखिए, पुलिस रात बुला के हम पे दबाव डालती रही कि आप इसको कहेंगे ये जाती अनाथ की वजह से गोली लगी। वहां पे जो इसका एमएलसी था उसको चेंज कर दिया गया, उसको फैब्रिकेटर बना दिया गया, ठीक करवाया गया कि उन्होंने खुद गोली लगाई है। हालांकि राइट हैंड से पास्टर का राइट हैंड चलता है और जो मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस है वो राइट हैंड से आप राइट शोल्डर पे हिट नहीं कर सकते। और ये हमें बेवकूफ बना रही है इंतजाम कि नहीं, उन्होंने खुद हमारे क्रिश्चियन बंदे पकड़े हुए हैं जो उनके साथ हैं, उनको तशद्दुद किया जा रहा है रखने के माने आप कि ये याकूब साहब था या हमने चला। तो फिर भाई पाकिस्तान में कैसे मन होगा अगर आप अपनी करतूतों पे पर्दा डालेंगे, माने और आप हकायत को सामने लेके आए तो फिर जाके इस तरह होगा। आज मैं वाइंड अप करते हुए, पर्ची भी आ गई है, चीजें बहुत सी हैं लेकिन मैं वाइंड अप करता हूं कि आज मैंने वहां पे जाता हूं गांव में और मैं लोगों से पूछता हूं आपको क्या चाहिए, तो लोग कहते हैं कि हमें असला चाहिए। अब मैं ये रियासत से पूछता हूँ कि आप सोच लें कि लोग क्या चाहते हैं। ये आप सच ना सुन रहे हैं ना आप देख रहे हैं। अब मत मजबूर करें कि मजलूम लोग जलते हुए चर्चों पे, जलती हुई बाइबल मुकद्दस के औराक पे और अपने जलते हुए घरों पे बैठ के असला मांग लगे। ये बहुत खतरनाक होता है, ये आपको समझ है अच्छी तरीके से। और इस फोरम से मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि कंट्रोल कीजिए, उन अनासर को रोकें जो नफरत फैला रहे हैं, जो नफरत का कारोबार करते हैं, उनको मत अलाउ करें, उनको प्रोटेक्ट ना करें, वरना फिर जड़ावाला से भगत सिंह पैदा हुआ था और जलियांवाला बाग में और जड़ावाला बाग में कोई फर्क नहीं है। सरगोदा में 5 वाकयात इससे बड़े हुए हैं, सिर्फ जले नहीं। लेकिन सलाम है उन तमाम लोगों को जिन्होंने हमारे साथ मिलके कोई बड़ा वाकया मानी उन्हें। यहाँ पे बहुत सारे दोस्त फेसबुक पे हमें भी तनकीद का निशाना बनाते हैं कि ये जो आप बैनुल मज़ाहब हमांगी की बात करते हैं ये गलत करते हैं। कम से कम मैंने वहाँ पे बैनुल मज़ाहब हमांगी की वजह से ही तमाम वाकयात में अपने मोहल्लों को महफूज बनाया, अपने गांव को महफूज बनाया। और यहां पे ये जो नफरतें बढ़ रही हैं इसको अगर सारी जिम्मेदारी हम रियासत पे डाल दें तो ये भी इंसाफ है। यहां पे बहुत सारे मुस्लिम भाई बहन भी बैठे होंगे। हमें इन चीजों को आगे बढ़ाना है, नफरतों को कम करना है, इन नफरतों को मिनिमाइज करना है। बहुत सारे दोस्त फेसबुक पे बैठ के बड़ी बड़ी जो है नफरत फैलाने वाली बातें करते हैं। मैं समझता हूं ये दानिशवरी है। हमने इधर ही रहना है, ना तो हिजरत करके जाना है। हमने इसके सोल्यूशन ढूंढना है कि वो किस तरह से ढूंढा जा सकता है। हम अपने मुस्लिम भाइयों को जो अमल के लिए काम करते हैं लेके निकले बाहर, हम उलमा कराम के साथ बैठे, हम ये बात मंबर से शुरू कराएं। हमारे भी बहुत सारे, मैं सिर्फ उलमा कराम को यहाँ पे कई लोग दोष देते हैं, हमारे भी बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं मदनी रहनुमा जो नफरतों को परवान चढ़ा रहे हैं।
اور میں نے رات کو سلطن بھائی کو کہا تھا کہ ان نفرتوں کو کم کرنے کا سوچیں. جذباتی تقریریں ہمیں بھی بہت آتی ہیں, پوری زندگی کی ہیں, اور جس کہ ہم فالور ہیں یہاں پہ خالد گل صاحب تشریف رکھتے ہیں, حکومت بھٹی صاحب, شہباز بھٹی صاحب, ہم نے ایک بڑی قربانی دی ہے سماج کے لیے, اس رواداری کے لیے بہت بڑی قربانی دی ہے. ہمیں پتہ ہے چیزوں کا, لیکن ہم یہاں پہ کھڑے ہو کے آج یہ پیغام دینا چاہتے ہیں تمام ان لوگوں کو جو امن کے دائی ہیں, ان لوگوں کو جو ہمارے مسلم مذہبی رہنما ہیں, جو اسلام کی جو صحیح ٹیچنگ ہے جو اس سے واقف ہیں, آئیں ان تمام کو لے کے, تمام صحافی برادری کو ساتھ لے کے ان نفرتوں کو کم بنائیں. اور میں آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ لایا سی میں بڑے دا بوٹا, لایا سی میں بڑے دا بوٹا تے بیڑے چ بندوق کو گائی. آپ کا بہت شکریہ. بار بار کہا گیا 1997 میں شانتی نگر پورا گاؤں جلایا گیا, اس کے بعد سینکڑوں اسی طرح کے واقعات ہوئے. ہر دفعہ اس ریاست کو کہا گیا کہ ان کو روکو. ابھی بھی کہا جا رہا ہے, نام لے کر کہا جا رہا ہے کہ ایک شدت پسند تنظیم کا بار بار نام آ رہا ہے, لیکن کوئی ان کے خلاف کاروائی کرنے کو تیار نہیں. وہ روز ریلیاں نکالتے ہیں, روز جلسے کرتے ہیں اور اوپنلی ہیٹ سپیچ کرتے ہیں. نفرت انگیزی لاہور جیسے شہر میں, فیصل آباد شہر میں ہو رہی ہے, لیکن ریاست خاموش ہے. اس لیے آج ہم یہ مقدمہ ریاست کے سامنے آپ کی موجودگی میں رکھنے کے لیے آئے ہیں کہ اس وقت جب پاکستان کو یکجا ہونے کی ضرورت ہے, اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے تمام پاکستانیوں کو. آپ مذہب, مسلک, فرقے کی بنیاد پر انتشار کیوں بڑھانا چاہتے ہیں, کیوں پھیلانا چاہتے ہیں؟ یہ تباہی ہے. یہ بات مسیحیوں اور اقلیتوں سے آگے نکل چکی ہے. آپ کو پتہ نہیں, اندازہ ہے نہیں کہ گلگت بلتستان میں اس وقت فرقہ واریت کی بنیاد پر کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے, اور وہ آگ جو وہاں لگی ہے وہ آہستہ آہستہ اس والے پاکستان میں بھی. دس از سو الارمنگ. اس لیے ہم آج کی بات صرف جڑا والا تک محدود نہیں رکھنا چاہتے. جڑا والا کے واقعہ کے بعد بے شمار واقعات ہو چکے ہیں اسی طرح کے. قصور میں, تانیہ والا, فیصل آباد, راولپنڈی, شیخوپورہ, ساہیوال, جب ایک الزام کے بعد مسیحیوں کو اپنی بستیاں خالی کر کے چھوڑنا پڑا. اور آپ یہ سوچئے کہ وہ کتنا بڑا ڈر اور خوف ہوگا جب کسی کو اپنی بیٹی اور بیٹا اٹھا کے, اپنے بچوں کو اٹھا کے اپنا گھر چھوڑنا پڑے. کتنا بڑا وہ خوف ہے جس کے سائے میں کچھ لوگ جی رہے ہیں. مس کیے جا رہے ہیں. مجھ سمیت بہت سارے وہ لوگ ہیں جو اس دن وہاں پر پہنچے جب چرچ چل رہے تھے, جب گھر چل رہے تھے, جب بائبل چلائی جا رہی تھی. میں نے ذاتی طور پر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا 12-14 گھنٹے موت کا کھیل کھیلا جاتا رہا. رینجرز 10 گھنٹے لیٹ کیوں پہنچی؟ پولیس جو ہے وہ انتشار پھیلانے والوں کو, آگ لگانے والوں کو کیوں گرفتار نہیں کر رہی؟ یہ سارا کچھ تو ہو گیا, لیکن آج بھی اس ریاست کے ذمہ دار خاص طور پر پنجاب کے اندر اس سارے معاملے کو کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں کسی بیرونی ملک کی سازش ہے, کبھی کہتے ہیں رابرٹ نے یہ کیا ہے, کبھی کہتے ہیں دو مسیح خاندانوں کا آپس کا کوئی جھگڑا تھا. بھائی اچھی طرح سوچ لو کہ اصل حقائق کیا ہے, پھر بیان کر دیجئے گا. روز بیان بازی کر کے آپ حقائق کو کیوں توڑ مروڑ رہے ہیں؟ اور پولیس کی ریپوٹیشن ہم بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. ہم بار بار کہہ رہے ہیں, مطالبہ کر رہے ہیں کہ جوڈیشل انکوائری بنا دیں. کیوں نہیں بناتے ہو؟ کیا مسئلہ ہے آپ کو جوڈیشل؟ کیا چھپانا چاہتے ہو؟ کیا نہیں بتانا چاہتے ہو؟ کیا منظر عام میں نہیں آنے دینا چاہتے؟ یہ وہ آج سارے سوالات ہیں
جو ہم ریاست کے سامنے بھی رکھنا چاہتے ہیں، ہم مین سٹریم پولیٹیکل پارٹی کے سامنے بھی رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ ہماری سیاسی جماعتیں بھی ہمیشہ مفادات کی سیاست کرتی ہیں، اور یہ بھی ان لوگوں کا نام نہیں لینا چاہتے، ان تنظیموں کا نام نہیں لینا چاہتے جو اس سارے کھیل کے اندر جو ہیں وہ ملوث ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ کانفرنس، جس میں نہ صرف لاہور کے واسی بلکہ لاہور سے باہر کے بھی ہمارے دوست انٹلیکچوئلز یہاں پر شریک ہیں، پاکستان بھر سے ہمارے نوجوان یہاں پر موجود ہیں، اس امید کے ساتھ کہ جڑاوالا کا واقعہ، جڑاوالا کی ٹریجڈی آخری ہوگی، یہ میری خواہش ہے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو پاکستان کو اور بہت سارے خطرات ہیں۔ اگر یہ نہیں رکتا تو اس ریاست کو خطرات اور بڑھیں گے۔ اگر آپ کسی خوش فہمی کا شکار ہیں کہ ہر روز جو ہے وہ آپ لوگوں کو ماریں گے، ہر دفعہ جو ہے وہ خاموش رہے گا، ایسا نہیں ہوتا۔ ایک دن لوگ بولتے ہیں، چاہے وہ چیخ کر رو کر اپنی آہ کے ساتھ آپ کو اپنی آواز سنائیں، وہ آواز آپ کو سناتے رہیں گے۔ آپ سب کی سماعتوں کا